عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله مظهر مظهر نور خدا بلغ العلا بكماله مولا علی جے سمجھا اج تک اے راز کوئی نہیں بہلول وانگو انداز کہنی ملا جی کعبہ علی دا گھر جے بغض رکھسے تیری نماز کوئی نہیں تو سردا اپنا تے کہہ دے ہونی پیر سونا مولا علی چلا جوڑی جی بھی اللہ فرمائے میٹھو بلا مقبلا دعوا تھی پئی ہے شکر دے الحمدللہ اللہ زندگی رکھے دوارے مولا علی مشکل کشا کشفت جا بے جمال ہی حسن سنت جمیو کی سالہی نور محمد مصطفیٰ جو جنت مانگتا ہے ہاتھ اٹھا بولے صلو علیہ مارجاد سائکی صاحب انہاں دے محبت دل کرے سبحان اللہ ٹائم تھوڑا اے ولادت پڑھنی اے فرمائش روپے کے میرے میم کریم دی ملا حد نہ پوچھ میرے میم مختار بنائسی وہ ایدی حد نا پوچھ سونا کہتے ہیں نا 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 فٹے جا کہ ناپ ودا ودا حد دے دے سونا کہتے ہیں بس مکری کار آزاد مکا چھڑیے اور رب جیتے ہیں سونا ہوتے ہیں ایک روپے آواز میرا تیری نظر کرنا پیا مہربان توجہ ٹائم تھوڑا ہے میں کو دو چار منٹ دی حاضری ہے مار صاحب جا محبتا میں گرو بھائی پڑھتا میں پڑھتا جنے میں خود کو احساس تھی دے عثمان بھائی توجہ کہ مہربانا تے سلطانا وڈ کرم کمیدی نعرہ اسارت نعرہ خلافت نعرہ حیدری خطیب اعظم